بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. یہ میں اب مزدلفہ کی حدود میں انٹر ہو چکا ہوں. یہ میرے رائٹ اور لیفٹ میں حیمات بنے ہوئے ہیں, ہیمے بنے ہوئے ہیں, جس میں حاجی آ کے اسٹے وغیرہ کرتے ہیں, اور میرے ساتھ بھی حجاج ہیں, بڑے اچھے فیملی میرے ساتھ ہیں, اللہ پاک انہیں خوش رکھے. اور آج انہی کے عوض جو میں آپ سے کافی دنوں سے کہہ رہا تھا نا, اور مجھے بھی کمنٹس آ رہے تھے کہ جی وہ زیارتیں کروائیں, وہ انہی کی وجہ سے آج ہو رہی ہیں جی آپ کی بھی. یہ سامنے ہیمے وغیرہ بنے ہوئے ہیں اور اسی میں اسٹے کرتے ہیں حج کے دنوں میں حاجی. ادھر سارے حیمات ہی ہیں بس. جی ماشاء اللہ سے بہت وسیع جگہ ہے جی. مکتب نمبر لکھے ہوتے ہیں, یہ جو ہوتے ہیں نا کمپنیاں جو لے کے آتی ہیں, وہ اپنے حاجیوں کو ایک ایک وہ ربن دیتے ہیں, بیلٹ دیتے ہیں جو باندھا ہوتا ہے بازوؤں پہ بھی یا گلے میں کارڈ لگا ہوتا ہے, اس پہ یہ نمبر لکھا ہوتا ہے اور ساتھ آفس کا مکتب نمبر اور مکتب کا نام وہ سارا لکھا ہوتا ہے. اور کچھ نے جو ان کا ہوتا ہے وہ محرم, وہ جو حاج کا گروپ لیڈر جو ہوتا ہے مولم, اس کا بھی نام کارڈ پہ لکھا ہوتا ہے, اور ہیمے پہ جو نمبر ہے اس پہ بھی لکھا ہوتا ہے سارا. جی بالکل بالکل جی, جی بالکل اسی طرح. جی رضا بھٹ صاحب جناب کیسے ہیں آپ, جوید اقبال صاحب جناب اللہ آپ کو خوش رکھے, جی مرزا آفتاب صاحب بھائی کیسے ہیں آپ, خیریت ہے بھائی؟ آپ کے مصطفیٰ بھائی دوست میرے ساتھ ہیں اور ہم زیارتوں کے لیے نکلے ہوئے ہیں. یہ جی مزدلفہ ہے, ٹھیک ہو گیا جی.